بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے سب فرینڈ خیر خیریت سے ہوں گے. آج آپ کو بتاتے ہیں, یہ ایک چھوٹا بچہ ہے, پیجن کا ہے یا ڈاو کا ہے پتہ نہیں. کل ایک پارکنگ میں گیا تو وہاں گاڑی کے نیچے بیٹھا ہوا تھا, ٹائر کے نیچے, تو خطرہ تھا کہ اس کے اوپر سے گاڑی نہ گزر جائے, اس لیے کل اس کو میں گھر لے آیا ہوں. ابھی کوشش ہے اس کو, کوشش کر رہے ہیں فیڈ دینے کی, کیونکہ صبح سے ڈیوٹی پر گئے ہوئے تھے. صبح ایک بار چھوٹے بھائی جان اس کو فیڈ کر کے گئے تھے, لیکن کافی ٹائم ہو گیا, صبح 8 بجے 8:30 بجے سے لے کر ابھی تک بیچارہ کافی بھوکا ہے, اس لیے ابھی دیکھیں آپ کو انشاءاللہ اس کی میں, اگر یہ زندہ رہا تو ڈے بائی ڈے کی اس کی میں آپ کو روٹین بتاؤں گا. یہ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا بچہ ہے. میں اس کے لیے ایک سرنج لے کر آیا ہوں آج, لیکن وہ سرنج اصل میں لیکوڈ فوڈ کے لیے ہے. یہ لیکوڈ نہیں ہے نا, یہ دانے جو ہیں ان کو تھوڑا سا میں نے چھوٹا کیا ہے, اس لیے اس کو دے رہا ہوں اپنے دیسی طریقے سے. انشاءاللہ امید ہے بیچارہ سروائیو کر جائے گا, کیونکہ کل اس کا یہ نیچے تھا, اس کے پاؤں میں بھی پرابلم تھا, یہ اپنے گھونسلے سے گرا جا تو کافی بڑی پارکنگ تھی, اور گاڑی کے ٹائر کے نیچے بیک فرنٹ ٹائر کے بیک سائڈ پر, اس لیے مجھے خطرہ تھا چار کو کچھ ہو نہ جائے. انشاءاللہ آپ کو اس کی میں ڈے بائی ڈے کی روٹین بتاؤں گا. یہ بیچارہ کافی بھوک ہے, اس لیے ٹرائی کر دیا ہوں, اس کا میں پراپر کچھ اور بھی فوڈ کا انتظام کروں گا کل سے, دیکھتا ہوں پھر آج اس کو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. ڈے بائی ڈے ان شاء اللہ آپ کو اس کی روٹین بتائیں گے, اللہ تعالیٰ اس کو اسی لیے بتائیں بیچارے کو. اللہ صاحب بھی دعا کرے اللہ تعالیٰ اس کو سروائیو کر دے. ڈیوٹی تھا اس لیے چھٹی نہیں تھا, جس وجہ سے اس کو پراپرلی کلین نہیں کر سکے, اس کا ان شاء اللہ اس کے پارسل کی باکس بھی کلین کریں گے, اس کو صحیح کر کے رکھیں گے. یہ آج کا دن ابھی بہت بھوکھا تھا, اس لیے چانس نہیں تھا میرے پاس اس کا کچھ ہو ٹائم آگے پیچھے ویسٹ کروں, میں نے یہی سوچا اس کو سب سے پہلے اس کو کھلایا جائے, اس کے بعد کوشش کا کیا جائے. جیسے جیسے دانہ اس کے اندر یہ جاتا ہے یہ اور انجوائے کرتا ہے, اس کو روز مانگتا ہے. پھر ماشاء اللہ بن جائیں, جیسے آپ کو پتا ہے ماں باپ کے بغیر بچوں کو پالنا ایسی نہیں ہے. اس کی زبردستی کرنی پڑتی ہے ان شاء اللہ. امید ہے ان شاء اللہ اگلے ہفتہ 10 دن میں یہ تھوڑا اس قابل ہو جائے گا, یا میں اس کو کل سے ایک سرنج جو لایا ہوں اس سے کچھ لیکوڈ ٹیپ کر کے کچھ فوڈ تھوڑا سا اس کو کوشش کروں گا. اس لیے آپ بھی پارکنگ میں جب جایا کریں, کہیں گاڑی لگایا کریں, تھوڑا دھیان کیا کریں. یہ موسٹلی پارکنگ میں یہ جو اوپر شیڈ ہوتے ہیں ان کے اوپر کبوتروں نے اور یہ فاختہ جو ڈبز ہوتی ہیں انہوں نے بچے دیے ہوتے ہیں,
और ये गिर जाते हैं घोंसले से, क्योंकि वो शेड होता है, ओपन होता है दोनों साइडों से, जिसकी वजह से उनके बच्चे मोस्टली, बस दफा आपने देखा होगा पार्किंग में ये मरे पड़े होते हैं गाड़ियों के नीचे आ जाते हैं। कल इसकी भी कुछ ऐसी कंडीशन थी, मैंने देखा इसको गाड़ी के टायर के पास बैठा हुआ है, और थोड़ा सा टांग से भी बेचारा लंगड़ा रहा था, लंगड़ा हुआ हुआ था, क्योंकि घोंसले से जब ये गिरा ना हाइट से तो उसकी टांग के ऊपर भी लगी। कल भी ये बेचारा भूखा था, कल तो हमने इसको रात को खिलाया शायद, तो आज इंशाल्लाह की छुट्टी है अभी एक दो दिन, इंशाल्लाह इसकी कोशिश करेंगे इसकी खिदमत करें, बेचारे को भूखा ना रहे, क्योंकि ड्यूटी पर भी नहीं लेके जा सकते पूरा दिन, आपको पता बाहर रहना होता है। अभी इसके अंदर कुछ किया है माशाल्लाह, पहले बहुत खाली खाली था इसका पूरा, इंशाल्लाह आपको इसकी देर लगेगी रूटीन बताएंगे ये किधर तक पहुंचा है। बस दुआ करें आप अपना ख्याल रखिएगा, चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह आपको मिलते हैं नेक्स्ट टाइम इसकी नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।